نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله تعالى وقوته يقوم ويقعد واركع وأسجد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كذلك الله ربي كذلك الله ربي كذلك الله ربي. الله أكبر. اللهم لئن قتلت أمير المؤمنين اللهم لئن قتلت الحسين وأولاده وأصحابه رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته في أمته وارفع درجته وقرب وسيلته. بحول الله تعالى وقوته أقوم وأقعد وأركع وأسجد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وترحم على عجزنا واغثنا بحقهم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده يا ولي العافية أسألك العافية عافية الدنيا والآخرة لي ولجميع المؤمنين يا مبدل السيئات بأضعافها من الحسنات وجاعل الحسنات درجات. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم، أنت رب العظيم الذي ليس كمثله شيئا وهو السميع البصير. فهذا الشهر نظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو شهر الذي فرست صيامه علي، وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من ألف شهر. ويا ذا المن ولا يمن عليك، من علي بفكاك رقبتي من النار في من تمن عليه، وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. بآواز بلند کہا کریں. اللهم ادخل على اهل القبور السرور، اللهم اغن كل فقير، اللهم اشبع كل جائعين، اللهم اكس كل عريان، اللهم اغذنا كل مديون، اللهم فرج كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل عسير، اللهم اصلح كل فاسد من امور المسلمين، اللهم اشف كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر، انك على كل شيء قدير. اللهم صل على بسم الله كان جزا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وآبائنا وأولادنا وكلنا أجدادنا كل مخلوقنا وآل ابن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا،
فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. الله اكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله اكبر. سبحان ربي الاعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. الله اكبر. استغفر الله ربي واتوب اليه. الله اكبر. سبحان ربي الاعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. الله اكبر. بحول الله تعالى وقوته اقوم واقعد واركع واسجد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. كذلك الله ربي كذلك الله ربي كذلك الله ربنا الكريم. الله اكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكن ورزق توعا وتمتعه فيها طويلا. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته في أمته وارفع درجته وقرب وسيلته. بحول الله تعالى وقوته يقوم وأقعد وأركع وأسجد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله تعالى وقوته يقوم وأقعد واركع واسجد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وترحم على عجزنا واغثنا بحقهم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده يا ولي العافية أسألك العافية عافية الدنيا والآخرة لي ولجميع المؤمنين يا مبدل السيئات بأضعافها من الحسنات وجاعل الحسنات درجات. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم
اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. حضرت نماز کے بعد عربی میں میں دعا پڑھاتا ہوں، یا علی یا عظیم اور اللہم ادخل اللہ. بے شک نماز میں تھوڑی سی دیر ہو جاتی ہے، میں یہ چاہتا ہوں کہ جماعت کی عادت پڑے اور عبادت کا ایک کیف باقی رہے. آدمی کوئی کام بھی، ایک محبت کرنے والا بھی گھر آ جائے اگر افطار کے وقت، تو آدمی افطار کرنا بھول جاتا ہے، تو پانچ منٹ زیادہ لگتا ہے لیکن ایک عبادت کی کیفیت کے ساتھ ایک عبادت ہو جاتی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ عربی کی کیا کہتے ہیں، جب میں دعا پڑھ لیا کروں تو آپ اس کے بعد عربی کے بعد، جب میں عربی کی دعا پڑھ لوں، تو اللہ کو یہ بہت ناپسند ہے کہ اس کا بندہ نماز پڑھ کے اٹھ جائے اور اس سے کچھ اپنی زبان میں نہ مانگے. جب آدمی اٹھتا ہے تو اللہ یہ کہتا ہے کہ یہ اپنے کو ہم بے نیاز سمجھتا ہے، مجھ سے کچھ مانگا نہیں، اس کی نماز اس کے منہ پہ مار دو. اس لیے چاہے ایک یا دو حاجت اردو میں یا اپنی زبان میں اللہ سے مانگ کے اس کے بعد آپ سجدہ کیا کیجئے. جو آپ کے اہم حاجت ہو ضرور مانگا کیجئے. بہت ہر مذہب میں، میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہر مذہب میں عبادت کرنے کے بعد دعا کی جاتی ہے، اللہ سے حاجت مانگی جاتی ہے. ہمارے یہاں حاجت مانگنا خود عبادت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا علی یا عظیم یا غفور یا رحیم، انت رب العظیم الذی لیس کمثل شیء وهو السمیع البصیر، فہذا شہر عظمته وکرمته وشرفته وفضلته للشهور، وهو شهر الذي فرضت صيامه علي، وهو شهر رمضان الذي انزلت فيه القران هدى للناس بينات من الهدى والفرقان، وجعلت فيه ليلة القدر، وجعلتها خيرا من الف شهر، ويا ذا المن ولا يمن عليك، من علي بفكاك رقبتي من النار في من تمن عليه، وادخلني الجنة برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ادخل على اهل القبور السرور، اللهم اغن كل فقير، اللهم اشب كل جائن، اللهم اغث كل عريان، اللهم اغثنا كل مديون، اللهم فرج كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل اسير، اللهم اصلح كل فاسد من امور المسلمين، اللهم اشف كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اغزنا الدين واغننا من الفقر، انك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد. صلی اللہ علیہ ابا عبد اللہ، السلام علیک ابا عبد اللہ، السلام علیک ابن رسول اللہ، السلام علیک والا جدک و ابیک، السلام علیک والا امک و اخیک، السلام علیک والا امت المعصوم نے مبلک و بنیک، السلام علیک والا جمع المتشدد معاک و رحمت اللہ برکاتہ، السلام علیک بالفضل عباس صاحب اللواء بالقرب حامی زینب زینب بطل القمی کبش الکتیب قمر بنی ہاشم باب الحوائج و رحمت اللہ برکاتہ، السلام علیک غریب الغرباء، السلام علیک من الضعفاء والفقراء، السلام علیک شمس شموس فائن نفوس، السلام علیک المطفون بعزتو، السلام علیک مغث شیعت و زوار فی یوم الجزا، السلام علیک سلطان العرب والجم، السلام علیک ابو الحسن علی ابن موسی رضا رحمۃ اللہ برکاتہ، السلام علیک صاحب الاسر والزمان، السلام علیک خلیفۃ الرحمن، السلام علیک امام الانس والجان، السلام علیک مظہر الایمان، السلام علیک شریک القران جعلنا من اعوانک وانصارک و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.
Thank you.
Thank you.
حضرات اندر تشریف لے آئیں، دعا افتتاح شروع ہونے کو ہے. حضرات مین ہال میں آ جائیے، دعا افتتاح شروع ہونے کو ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم، أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو الشهر الذي فرضت صيامه علي، وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من ألف شهر. فيا ذا المن ولها يمن عليك، من علي بفكاك رقبتي من النار في من تمن عليه، وادخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم ادخل على أهل القبور السرور، اللهم اغن كل فقير، اللهم اشبع كل جائع، اللهم اكس كل عريان، اللهم اقض دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل اسير، اللهم اصلح كل فاسد من امور المسلمين، اللهم اشف كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر، انك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد. اللهم رب شهر رمضان الذي انزلت فيه القران وافترضت على عبادك فيه الصيام، صل على محمد وال محمد، وارزقني حج بيتك الحرام في عامي هذا وفي كل عام، واغفر لي تلك الذنوب العظام فإنه لا يغفرها غيرك يا رحمن يا علام. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك، وأنت مسدد للصواب بمنك، وإيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة، وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة، وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك، فاسمع يا سميع مدحتي، وأجب يا رحيم دعوتي، وأقل يا غفور عثرتي. فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها، وهموم قد كشفتها، وعثرة قد أقلتها، ورحمة قد نشرتها، وحلقة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. على محمد وعلى محمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده، الظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يده، الذي لا تنقص خزائنه ولا يزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما،
إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير مع حاجة بي إليه عظيمة، وغناك عنه قديم، وهو عندي كثير، وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي، وتجاوزك عن خطيئتي، وصفحك عن ظلمي، وسترك على قبيح عملي، وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطئي وعمدي، أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك، الذي رزقتني من رحمتك، واريتني من قدرتك، وعرفتني من إجابتك، فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا، لا خائفا ولا وجلا، مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك، فإن أبطأ عني عتبت بجهلي عليك، ولعل الذي أبطأ عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور. فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك علي يا رب، إنك تدعوني فأولي عنك، وتتحبب إلي فتبغض إليك، وتتودد إلي فلا أقبل منك، كأن لي التطول عليك، فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك، فارحم عبدك الجاهل، وجد عليه بفضل إحسانك، إنك جواد كريم. الحمد لله مالك الملك، مجري الفلك، مسخر الرياح، فالق الإصباح، ديان الدين، رب العالمين. الحمد لله على حلمه بعد علمه، والحمد لله على عفوه بعد قدرته، والحمد لله على طول أناته في غضبه، وهو قادر على ما يريد. الحمد لله خالق الخلق، باسط الرزق، فالق الإصباح، ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى، تبارك وتعالى. الحمد لله الذي ليس له منازع يعادنه، ولا شبيه يشاكله، ولا ظهير يعاضده، قهر بعزته الأعزاء، وتواضع لعظمته العظماء، فبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله الذي يجيبني حين أناديه، ويستر علي كل عورة وأنا أعصيه، ويعظم النعمة علي فلا أجازيه، فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني، وعظيمة مخوفة قد كفاني، وبهجة مونقة قد أراني، فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا. الحمد لله الذي لا يهتك حجابه، ولا يغلق بابه، ولا يرد سائله، ولا يخيب آمنه. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين، وينجي الصالحين، ويرفع المستضعفين، ويضع المستكبرين، ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والحمد لله قاصم الجبارين، مبير الظالمين، مدرك الهاربين، نكال الظالمين، صريخ المستصرخين، موضع حاجات الطالبين، معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها، وترجف الأرض وعمارها، وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق، ويرزق ولا يرزق، ويطعم ولا يطعم، ويميت الأحياء ويحيي الموتى، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك، وحافظ سرك، ومبلغ رسالاتك، أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد
من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على علي نبي المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة. اللهم صل على محمد وآل محمد. وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلوات كثيرة دائمة. اللهم صل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك استخلف في الأرض كما استخلفت الذين من قبله. مكن له دينه الذي ارتضيته له أبدله من بعد خوفه أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم أعزه وأعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم اضر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملناه وما قصرنا عنه فبلغناه. اللهم المن به شعثنا واشعب به صدعنا وارتق به فتقنا وكثر به قلتنا واعزز به ذلتنا واغن به عائلنا واقض به عن مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجح به طلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وأعطنا به سؤلنا بلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين. اشف به صدورنا واذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق آمين. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتظاهر الزمان علينا. فصل على محمد وآله وعنا على ذلك بفتح تعجله وبضر تكشفه ونصر تعزه وسلطان حق تظهره ورحمة منك تجللناها وعافية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم برحمتك في الصالحين فأدخلنا وفي عليين فارفعنا وبكأس من معين من عين سلسبيل فاسقنا
ومن الحور العين برحمتك فزوجنا، ومن الولدان المخلدين كأنهم لؤلؤ مكنون فأخدمنا، ومن ثمار الجنة ولحوم الطير فأطعمنا، ومن ثياب السندس والحرير والاستبرق فألبسنا، وليلة القدر وحج بيتك الحرام وقتلا في سبيلك فوفق لنا، وصالح الدعاء والمسألة فاستجب لنا يا الله. وإذا جمعت الأولين والآخرين يوم القيامة فارحمنا، وبراءة من النار فاكتب لنا، وفي جهنم فلا تغلنا، في عذابك وهوانك فلا تبتلنا، ومن الزقوم والضريع فلا تطعمنا، ومع الشياطين فلا تجعلنا، وفي النار على وجوهنا فلا تكببنا، ومن ثياب النار وسرابيل القطران فلا تلبسنا، ومن كل سوء يا لا إله إلا أنت، بحق لا إله إلا أنت فنجنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك أن تجعل فيما تقضي وتقدر من الأمر المحتوم في الأمر الحكيم، من القضاء الذي لا يرد ولا يبدل، أن تكتبني من حجاج بيتك الحرام المبرور حجهم، المشكور سعيهم، المغفور ذنوبهم، المكفر عن سيئاتهم، وأن تجعل فيما تقضي وتقدر أن تطيل عمري في خير وعافية، وتوسع في رزقي يا الله، وتجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري. أعوذ بجلال وجهك الكريم أن ينقضي عني شهر رمضان، أو يطلع الفجر من ليلتي هذه، ولك قبلي تبعة أو ذنب تعذبني عليه. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله الطاهرين. صلى على محمد وآل محمد. مومنین جو باہر ڈائننگ ہال میں موجود ہیں، پلیز پریئر ہال میں تشریف لے آئیں. قبلہ مولانا روحانی صاحب خطاب فرما رہے ہیں. صلوات بر محمد وآل محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى، ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين سجدنا ونبينا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المأسومين المنتجبين، لا سيما على بقية الله في الأرضين وحجته إلى العالمين، واللعن الدائم على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصب حقوقهم أجمعين، من يوم ظلمهم وغصبهم وعداوتهم إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا
وتمتعه فيها طويلا. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه المبين، بسم الله الرحمن الرحيم، ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. صلوا پڑھیں محمد وعلى محمد. عزیزان گرامی، روزے کے حوالے سے مسلسل میں کچھ باتیں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. آج اس دعا کو بھی آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے کا وعدہ کیا تھا جو ہم روزانہ نماز میں پڑھتے ہیں، نماز کے بعد پڑھتے ہیں. مسائل فقہ کے حوالے سے بات ہماری یہ ہو رہی تھی کہ مبتلات روزہ سے اپنے آپ کو بچانے کا نام روزہ ہے، اور مبتلات میں سب سے پہلی چیز جو بتائی تھی وہ ہے کھانا اور پینا. ایک نقطہ جس کی مزید وضاحت میں چاہ رہا ہوں کہ ہو جائے، ہم نے کہا تھا کہ کھانے اور پینے میں معیار یہ ہے کہ کوئی چیز حلق سے کراس کرے، تبھی جو ہے وہ والا کھانا اور پینا بنے گا جس سے انسان کا روزہ باطل ہوتا ہے. اور پھر دو تین نتیجے سے نکالے تھے ہم نے، جو میں نے کیا نکالے ہیں خود مراجعین نے نکالے اور آپ کے سامنے میں نے پیش کیے تھے، کہ مثلا اگر کوئی انجیکشن لے رہا ہے تو اس سے روزہ باطل نہیں ہوگا، کوئی چیز صرف منہ میں رکھ کے دوبارہ اس کو پھینک دیتا ہے اس سے روزہ باطل نہیں ہوگا وغیرہ. اب ایک اور پریکٹیکل اپلیکیشن ہے اور بڑا امپورٹنٹ ہے ان لوگوں کے لیے جو استھما کے مریض ہوتے ہیں، جن کو سانس کی اور دمے کی بیماری ہوتی ہے. وہ عام طور پر ایک اپنے ساتھ پمپ رکھتے ہیں، اور جب بھی جناب علی ان کی طبیعت خراب ہوتی ہے وہ فوراً پمپ کو یوز کرتے ہیں. میڈیکل سائنس ظاہر سی بات ہے کہ اس پہ تھوڑا سا ہم کو سپورٹ کرے گی اور اسے ہمیں ہیلپ لینا پڑے گی. میں صرف فقہی مسئلہ کا جو ایکسپیکٹ ہے وہ آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں، جو میڈیکلی اس کا سلیوشن ہے وہ میں آپ پہ چھوڑ رہا ہوں، اور آپ نے خود ڈاکٹر سے جا کے کنسلٹ کرنا ہے اور ان سے بات کرنی ہے. علماء نے فرمایا ہے کہ وہ جو پمپ لیتے ہیں، جو دوائی لیتے ہیں، اگر وہ کھانے کی نالی میں جا رہی ہے تو روزہ باطل ہوگا، لیکن وہ دوا جو استھما کا پیشنٹ لیتا ہے سانس کی نالی میں جا رہی ہے تو پھر روزہ باطل نہیں ہوگا. اور میں نے سنا ہے کہ ڈاکٹر سے کہتے ہیں کہ استھما کا پیشنٹ جو دوا لیتا ہے پمپ کے ذریعے، وہ دوا گلے میں نہیں جا رہی ہوتی بلکہ وہ سانس میں جا رہی ہوتی، سانس کی نالی میں جا رہی ہوتی. تو بہرحال دین کا کام یہ نہیں ہے کہ وہ طے کرے کہ وہ دوا سانس کی نالی میں جا رہی ہے کہ گلے کھانے والی مثلا جو ہے وہ اس پہ جا رہی ہے. دین کا کام ہے مسئلہ بتانا، اس کا سولوشن آپ نے طے کرنا ہے. اگر آپ کہیں گے جی مولانا صاحب وہ گلے کے وہ کھانے والی نالی میں جاتی ہے تو میں کہہ دوں گا روزہ باطل ہے. اگر آپ کہیں گے نہیں مولانا صاحب وہ سانس کے نالے میں جاتی ہے، میں کہوں گا روزہ صحیح ہے. میں منہ سے یہ نہیں کہوں گا کہ گلے میں کھانے والی نالے میں جاتی ہے وہ دوا کے سانس کے نالے میں جاتی ہے، یہ ڈیسائیڈ کرنا آپ کا کام ہے. دین یہ بتائے گا کہ اگر ایک چیز گلے میں نہیں جا رہی ہے، سانس کے نالے میں جا رہی ہے، وہ 100% آپ کے روزے کو باطل نہیں کرے گی، آپ کا 100% روزہ صحیح مانا جائے گا. بلکہ مزاج دین شروع سے اگر تھوڑا سا ہم اس کو ڈیٹیل میں جا کے سمجھنے کی کوشش کریں، میں صرف ایک جملہ کہہ رہا ہوں، اور جب بھی موقع ملے گا اس مہینے میں انشاءاللہ اس کی مزید وضاحت کروں گا. اسے ہم اپنی فقہ کی زبان میں کہتے ہیں موضوعات. موضوعات کو معین کرنا ہمیشہ مومنین کا خود کا کام ہوتا ہے، دین کبھی بھی موضوعات کو معین کرنے کی ذمہ داری نہیں لیتا. دین ہمیشہ حکم بتاتا ہے، موضوع کو معین کرنا عوام الناس کی ذمہ داری قرار پاتا ہے. ایک اور اگزامپل دے کے بات کروں تاکہ بات کلیئر ہو جائے. یہ مسئلہ اکثر پیش آتا ہے حج پر جانے والے مومنین کے لیے، عمرے پر جانے والے مومنین کے لیے، اور عام طور پر گروپ میں اگر کوئی مولانا یا کوئی مثلا دیندار شخص ایسا ہو جو تھوڑا سا گائیڈ کر رہا ہو تو بس لوگ اس کی جان کو آ جاتے ہیں. پرابلم کیا ہوتا ہے؟ پرابلم یہ ہوتا ہے کہ بتایا جاتا ہے کہ بھائی احرام کی حالت میں خوشبو کا استعمال حرام ہے، اور خوشبو کا جو استعمال حرام ہے وہ ہر طرح سے حرام ہے. پرفیوم لگا رہے ہیں وہ بھی حرام ہے، پرفیوم ٹیشوز استعمال کر رہے ہیں وہ بھی حرام ہے، ٹیلکم پاؤڈر استعمال کر رہے ہیں وہ بھی حرام ہے، فرض کر لیں کہ آپ شیمپو یوز کر رہے ہیں خوشبو والا وہ بھی حرام ہے، صابن استعمال کر رہے ہیں خوشبو والا وہ بھی حرام ہے،
کریم استعمال کر رہے ہیں خوشبو والی وہ بھی حرام ہے، کوئی بھی چیز جو خوشبو والی ہو حرام ہے. اب باقی ہر چیز انسان چھوڑ دیتا ہے، پرفیوم استعمال نہیں کرتا، عطر استعمال نہیں کرتا، ٹیشو استعمال نہیں کرتا، ایک آدھ دن کے لیے جو ہے وہ شیمپو بھی چھوڑنے کو تیار ہو جاتا ہے، لیکن ساری کی ساری تان آگے ٹوٹتی ہے صابن کے اوپر. اور اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ لوگ جو ہے چار چار پانچ پانچ صابن لے کے آتے ہیں، مولانا صاحب ذرا آپ سن کے بتائیے خوشبو آ رہی کہ نہیں آ رہی. تو یہاں پر پھر ہم سمجھاتے ہیں کہ دیکھیں ہمارا کام ہے یہ بتانا کہ خوشبو کا استعمال حرام ہے، اس والے صابن میں خوشبو ہے کہ اس والے میں ہے کہ اس والے میں نہیں ہے، یہ فیصلہ کرنا آپ کا کام ہے. یعنی شریعت نے مولانا صاحب کی ناک کو معیار قرار نہیں دیا، خوشبو کو معیار قرار دیا. یعنی اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ مولانا کو خوشبو آ رہی کہ نہیں آ رہی. فرض کریں خدا نہ خاصا اسی دن جو ہے وہ ناک خراب تھی اور جس مولانا کو آپ خوشبو سنگوا رہے تھے ان کو مثلا خوشبو نہیں آئی، انہوں نے کہتے ہیں نہیں خوشبو تو نہیں آ رہی، تو کیا حلال ہو جائے گا؟ نہیں، حلال نہیں رہے گا، وہ خوشبو کا وہ صابن کا استعمال حرام ہی رہے گا. تو معیار طے کرنا آپ کا کام ہے کہ یہ خوشبو ہے کہ نہیں ہے. تو دین جو ہے وہ موضوعات کو کبھی بھی انٹرفیئر نہیں کرتا، موضوعات وہ چھوڑتا ہے لوگوں پر کہ تم طے کرو کہ آیا ایسا ہے کہ نہیں. تم کہو گے ایسا ہے تو ہم کہیں گے حرام ہے، تم کہو گے ایسا ہے تو ہم کہیں گے حلال ہے. اٹ ڈیپینڈز اپون یو، یو ہیو ٹو ڈیسائڈ. یہ تو بڑی سادہ اور بڑی آسان سی ایگزامپلس تھیں جن میں جو ہے وہ پتہ بھی نہیں چلتا کہ کہاں سے ایگزامپل شروع ہوئی اور کہاں ختم ہو گئی اور بات ختم ہو جاتی، ورنہ اسی معاملے میں بڑی حساس ایگزامپلز ہیں، انتہائی خطرناک ایگزامپلس جسے ہم کہہ سکتے ہیں آج کل کی زبان میں برننگ ایشوز ہیں، ہاٹ ایشوز ہیں. میں ایک اس میں بھی بالکل چھوٹے لیول کی ایگزامپل ہے اس کو ڈسکس کر رہا ہوں ابھی، ورنہ اس میں اور بڑی بڑی لیول سے ایگزامپل آئیں گی اور مجھے پتا ہے کہ میں شروع کروں گا تو ڈبیٹ ہو جائے گی فوراً. مثال کے طور پر گھر میں ٹیلی ویژن کا استعمال حلال ہے کہ حرام؟ دین آپ سے نہیں کہتا حلال، نہیں کہتا حرام، دین کہتا ہے تم ڈیسائیڈ کرو آیا تمہارا دین بگڑ رہا ہے کہ نہیں بگڑ رہا، آیا تمہارے بچوں کے اخلاق بگڑ رہے کہ نہیں بگڑ رہے. اف یو سے میرے بچوں کے اخلاق بگڑنے، دین کہے گا حرام ہے، دین نہیں لڑے گا آپ کے ساتھ کہ نہیں حرام ہے ٹی وی بند کرو، نہیں کبھی بھی نہیں، نیور. یو ڈیسائیڈ. اگر تم سمجھتے ہو تمہارے بچوں کا دین بگڑ رہا ہے، تمہارے بچوں کا اخلاق بگڑ رہا ہے یا بگڑ سکتا ہے، بگڑا نہیں ہے لیکن بگڑ سکتا ہے، تمہارے بچوں کا دین بگڑ سکتا ہے، راہ راست سے ہٹ سکتے ہیں، اف یو ڈیسائڈ یس، دین کہے گا حرام ہے. اور اگر آپ ڈیسائیڈ کرتے کہ نہیں صاحب ہمارے بچوں کا دین نہیں بگڑے گا، اب مزید کیا بگڑے گا؟ اگر آپ یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ اب دین ہمارے بچوں کا نہیں بگڑنے والا، ٹھیک ہے دین کہے گا رکھو، مسئلہ نہیں ہے. وہ تو قیامت کے میدان میں کھلے گا کہ آیا واقعاً میں جو جسٹیفیکیشن دے رہا تھا کہ میرے بچوں کا دین نہیں بگڑ رہا وہ دل سے دے رہا تھا یا صرف گھر میں رکھنے کے لیے دے رہا تھا. یہ تو مومن خود جانتا ہے، اس پہ مولانا سے یا مطلب دوسرے لوگوں سے ڈیبیٹ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ممکن ہے ایک چیز میرے لیے حرام ہو آپ کے لیے حرام نہ ہو، مجھے ڈر ہو کہ میرے بچوں کا دین بگڑ جائے گا آپ کو ڈر نہ ہو، آپ کے لیے حلال ہے آپ رکھیں گھر میں، ممکن ہے میرے لیے ٹیلی ویژن کا گھر میں رکھنا حرام ہو جائے، وائس ورسا. ممکن ہے آپ کے مولانا صاحب ہمیں بہت ڈر ہے ہمارے بچوں کا دین بگڑ سکتا ہے، میں کہوں نہیں مجھے کوئی ڈر نہیں میرے بچوں کا دین نہیں بگڑے گا، میرے لیے حلال ہو جائے آپ کے لیے حرام ہو جائے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے مولانا صاحب یہ کیا شرافت ہے خود کے گھر میں ٹی وی رکھا ہوا ہے ہم سے کہہ رہے ہیں کہ نکال دو. اور آپ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ مولانا صاحب یہ کون سی شرافت ہے کہ آپ نے خود گھر میں نہیں رکھا ہوا، خود جنتی بننے کے چکر میں ہمیں جہنمی بنا رہے ہم سے کہہ رہے ہیں کہ رکھو گھر میں. نہیں، وائس پرسن، دونوں چیز اپنی جگہ پر. ایچ اینڈ ایوری پرسن ہیز ٹو ڈیسائڈ انڈیویجولی. اسے خود اپنا جسٹیفیکیشن دینا ہے خدا کی بارگاہ میں کہ آیا میں اپنے دین کو محفوظ رکھ سکتا ہوں. یہ ہے موضوع، اسے کہتے ہیں موضوعات. یو ہیو ٹو ڈیسائڈ. ٹیلی ویژن کی ایگزامپل ہو گئی، انٹرنیٹ کی ایگزامپل ہو گئی، سی ڈی پلیئر کی ایگزامپل ہو گئی، ڈی وی ڈی پلیئرس کی ایگزامپل ہو گئی، اینڈ سو آن. ایک صلوات بھیج دیجیے گا محمد و آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا علی یا عظیم یا غفور یا رحیم. رمضان کا مہینہ، اس کی سگنیفیکینس اصولاً ایک پروگرام تھا جو یہاں پر بجلی چلی گئی اور وہ نہیں ہو پایا فائنلی. وہ پروگرام خواہش یہ تھی کہ رمضان کے آنے سے پہلے، ایک دن پہلے رمضان سے، ڈیڑھ دو گھنٹے کا ایک لیکچر سپوز تھا اس عنوان سے کہ ویلکم رمضان. تو بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو میں ابتدا میں کرتا ہوں اگر کسی مقام پر موقع ملتا ہے رمضان کے استقبال کے حوالے سے بات کرنے کا. انہی میں سے ایک بات یہ بھی تھی جو رہ گئی تھی، میرا دل روزانہ چاہتا تھا کہ بیان کر دوں لیکن اب دیر ہوتی جا رہی تھی، میں نے سوچا کہ جتنا جلدی مناسب ہے آج شیئر کر لیتا ہوں، پھر جو اگر موقع بچے گا تو انشاءاللہ کچھ آیتیں سورہ یاسین کی بھی ڈسکس کریں گے.
ہر چیز کا ایک سیزن ہوتا ہے، ہر چیز کا ایک موسم ہوتا ہے۔ پاکستان کے اندر مشہور ہے، ہندوستان میں بھی ظاہراً یہی ہوگا کہ سب گرمیوں کا موسم آتا ہے تو لوگ کہتے ہیں آم کھانے کا موسم آ گیا، یعنی وہ ساری تپش، وہ ساری ہیٹ، وہ ساری گرمی، وہ موسم کی حرارت اپنی جگہ، لیکن آم کھانے کا لطف اپنی جگہ، اس کا مزہ ہی اور ہے۔ اور آم کی مختلف ڈشز ہیں جو بن رہی ہیں، کھانے پینے میں استعمال ہو رہا ہے، اور جناب علی اچار بنایا جا رہا ہے، اور مختلف انداز سے آم کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح رمضان کے مہینے کا ایک نام میں نے اپنے نوٹس کے اندر لکھ کے رکھا ہے، دعائے یا علی و یا عظیم پڑھنے کا موسم۔ ایک خاص موسم ہے۔ دیکھیں جس طرح کچھ ڈشز ایسی ہیں کہ جو آپ کھانا چاہیں تو سال بھر کھا سکتے ہیں، کوئی منع نہیں ہے، لیکن آپ کھاتے نہیں ہیں۔ اب مجھے امریکہ کے بارے میں تو نہیں معلوم، کوئی تجربہ نہیں ہوا میرا، لیکن جو پاکستان اور ہندوستان کا ماحول ہمارے ذہنوں میں ہے وہ یہی ہے کہ مومن رمضان کے مہینے میں جتنا پکوڑے اور سموسے اور جلیبیاں کھاتے ہیں تو شاید پورے سال میں نہیں کھاتا۔ یہ ہے اتنا پورے انہیں ڈیلی سموسے کھائے جا رہے ہیں، ڈیلی پکوڑے کھائے جا رہے ہیں، کیوں؟ رمضان کا مہینہ۔ تو کیا پورا سال پکوڑے کھانے پر اور سموسے کھانے پر پابندی ہے؟ نہیں، پابندی نہیں ہے۔ یہ موسم رمضان کا موسم ہے، رمضان میں کھائے جائیں گے یہ ڈشز، اس کے علاوہ نہیں کھائے جائیں گے۔ کھجلا اور بھینی کھانے کا موسم جناب علی، شہری کے اندر، کراچی میں تو خاص طور پر میں خود عینی شاہد ہوں کہ باقاعدہ دکانیں کھل جاتی ہیں جو صرف رمضان کے مہینے میں ہی کھجلا بیچتی ہیں، ختم۔ یہ کھایا ہی رمضان کے مہینے میں جائے گا صرف شہری، رمضان کے علاوہ ڈھونڈنے جائیں گے کہیں نہیں ملے گا آپ کو۔ تو کیا پورا سال کھانے پر پابندی ہے؟ شریعت نے کوئی پابندی لگائی کہ صرف رمضان میں کھاؤ اس کے علاوہ مت کھانا؟ نہیں صاحب، پابندی نہیں ہے، بس یہ رمضان کا موسم ہے جو کھانے کا موسم ہے۔ جب رمضان جائے گا تو پھر موسم چلا جائے گا، پھر 11 مہینے انتظار کرنا پڑے گا۔ تو جس طرح فزیکل نیوٹریشن کے لیے ہم کچھ ڈشیں مخصوص کرتے ہیں رمضان کے مہینے سے، پروردگار نے اسپریچول نیوٹریشن کے لیے کچھ دعائیں مخصوص کی ہیں رمضان کے مہینے سے، کہ دیکھو یہ دعاؤں کا پورا سال ٹھیک ہے، حرج نہیں ہے، لیکن یہ دعا پروردگار کہتا نہیں بھائی رمضان کے لیے ختم، رمضان آئے گا یہ دعا شروع ہو جائے گی، رمضان جائے گا یہ دعا کا ٹائم ختم ہو گیا، اب اگلے سال انتظار کرو پورے 11 مہینے۔ اور رمضان کے اندر یہ دعا کب پڑھنی ہے؟ ہر نماز کے بعد، اور واجب نماز، مستحب نماز، جتنی نمازیں پڑھ لو، یعنی کم از کم دن میں 5 پڑھتے ہو تمہیں پڑھنی ہے۔ یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ اگر 30 روزے رکھیں گے اور 150 نمازیں ہیں اس مہینے کے اندر واجب نمازیں، ڈیلی کی 5، اگر اس کو 3 سے ملٹیپلائی کریں گے تو 150 بن جائیں گے، تو 150 بار یہ دعا پڑھنی ہے، یا علی و یا عظیم یا غفور یا رحیم۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی وہ کون سا میسج ہے، وہ کون سا لیسن ہے، وہ کون سی تھیم ہے جو پروردگار اس دعا کے ذریعے مومن کے ذہن میں اور دماغ میں ڈال رہا ہے؟ اب دیکھیے رمضان ماہ مبارک رمضان کی کتنی زیادہ خصوصیات کو اس ایک مختصر سے دعا کے اندر سمیٹ دیا گیا ہے، جس کو پڑھنے میں بعض اوقات 1 منٹ بھی پورا نہیں لگتا۔ اور میں سمجھتا ہوں ہمارے بچوں کو دعا یاد ہونی چاہیے، خاص طور پر اس طرح کے سینٹرز کہ جو ایسے ممالک میں ہیں، جو مثال کے طور پر پاکستان، ہندوستان جیسے، مطلب اسلامی ٹائپ کے جو ممالک ہیں جہاں پر ایک بڑی تعداد ہے مومنین کی، ایسے جگہوں پر نہیں ہیں۔ جو باہر کے ممالک ہو گئے ہمارے ذہن کے اعتبار سے، امریکہ ہو گیا، یورپ ہو گیا، اور جگہ ہو گئے، یہاں جہاں بچوں کو کم موقع ملتا ہے، میں سمجھتا ہوں اس طرح کے سینٹرز کو اس طرح کے چھوٹے چھوٹے مقابلے کروانے چاہیے کہ بھائی کس بچے کو دعائے یا علی و عظیم یاد ہے اس کو گفٹ دیا جائے گا، کس بچے کو رمضان کے مہینے میں دعائے مثلا یا من اللہم ادخل اہل القبور سرور والی دعا یاد ہے، 2 منٹ 1 منٹ کی دعا ہے، یاد کرنے میں ٹوٹل 10 منٹ 20 منٹ 25 منٹ لگیں گے چھوٹے بچوں کو یاد کرنے میں، تو خود بخود ان بچوں کے ذہنوں میں دعائیں بیٹھ جائیں گی، انہیں پتہ چلے گا کہ ہمیں کون سی دعائیں پڑھنی۔ یا علی یا عظیم، اے بلند، اے صاحب عظمت پروردگار، انسان خدا کو پکار رہا ہے۔ یا غفور و یا رحیم، کب کہا؟ جیسے چاند نظر آیا، پہلی نماز پڑھی، اس کے بعد یہ دعا کا پڑھنا مستحب ہو گیا، ابھی پہلا روزہ سٹارٹ نہیں ہوا۔ آپ غور کیجئے کہ دعا کب سے پڑھوائی جا رہی ہیں۔ یا غفور و یا رحیم، اے مغفرت کرنے والے پروردگار، اے رحم کرنے والے پروردگار۔ اچھا، ہر ایک کی سگنیفیکینس ہے، یا علی، یا عظیم، یا غفور، یا رحیم۔ آپ دیکھیں اس میں کہیں قہاریت، جباریت پروردگار کی اس کی تذکرہ نہیں، رحمت کا تذکرہ ہے، اس کی بلندی کا تذکرہ ہے، اس کی بزرگی کا تذکرہ ہے۔ جنہیں رمضان کے مہینے میں پروردگار یوں سمجھ لیجئے کہ چینج ہو رہا ہے، میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، وہ محل حوادث نہیں ہے، سمجھانے کہ یعنی وہ پروردگار اب چینج ہو رہا ہے۔ جیسے ہوتا ہے نا
کہ بعض اوقات ماں باپ پورا سال ڈنڈا لے کے بچوں کے سر پہ کھڑے ہوتے ہیں پڑھائی کے لیے، سمر ویکیشن کا زمانہ آیا اور ماں باپ چینج ہو گئے جناب علی، وہی ماں باپ جو ڈنڈا لے کے کھڑے ہوتے تھے کہنے بیٹا بتاؤ کیا کھلونے چاہیے، سمر کا موسم آ گیا اب تمہیں جو ہے وہ 2 مہینے کھیلو، مسئلہ نہیں۔ تو والدین ہیں وہی والدین لیکن مزاج تبدیل ہو گیا، پروردگار کا مزاج رمضان کے مہینے میں چینج ہو گیا۔ یا غفور یا رحیم، انت رب العظیم، تو رب عظیم ہے، یا علی یا عظیم یا غفور یا رحیم، انت رب العظیم الذی لیس کمثلہ شیء، معبود تو ایسا عظیم ہے کہ اس کے مثل کوئی ہے ہی نہیں، انت رب العظیم الذی لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، اور میرے معبود تیری دو انتہائی اہم خصوصیات ہیں، تو ہر چیز سن بھی رہا ہے ہر چیز دیکھ بھی رہا ہے۔ دیکھیے دعاؤں کا جو مین کانسیپٹ ہے وہ ہے مانگنا، کمال کی بات یہ ہے کہ اب تک پروردگار کا تذکرہ ہو رہا ہے، مانگا کچھ نہیں گیا، یا علی یا عظیم یا غفور یا رحیم انت رب العظیم الذی لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر۔ اس کے بعد جناب علی ایک نئے فیز میں دعا داخل ہو رہی ہے جو سیکنڈ فیز ہے دعا کا، یہاں تک پروردگار کا تعارف کہ وہ خدا کیسا خدا ہے، اگلے مرحلے میں اس رمضان کے مہینے کا تعارف، وَهَذَا شَهْرٌ عَزَّمْتَهُ وَكَرَّمْتَهُ وَشَرَّفْتَهُ وَفَضَّلْتَهُ عَلَى الشُّهُورِ، اور اے پروردگار یہ وہ مہینہ ہے، هَذَا شَهْرٌ عَزَّمْتَهُ، تو نے اس کو معظم قرار دیا، عظمت دی، وَكَرَّمْتَهُ اس کی تکریم کی ہے، اس کو باکرم بنایا، وَشَرَّفْتَهُ اس کو شرافت دی ہے، بزرگی دی ہے، وَفَضَّلْتَهُ اس کو فضیلت ادا کی علی الشہور تمام باقی مہینوں پر، یعنی 11 مہینوں کا لیول ایک طرف، ایک مہینے کا لیول ایک طرف، وہو الشہر الذی فرضت صیامہ علی، معبود یہ وہ مہینہ ہے جس مہینے میں تو نے روزوں کو مجھ پر فرض قرار دیا، وہو شہر رمضان پالنے والے رمضان کا مہینہ ہے، یعنی اب تک نام نہیں لیا تھا، پہلے تعارف کروایا اس کے بعد اس کا نام آ رہا ہے، آپ نے اگر آپ میں سے کسی کا تعلق ایڈورٹائزنگ ایجنسی سے ہو تو سمجھ میں آئے گا کہ واقعی پروردگار کس طرح رمضان کے مہینے کو ایڈورٹائز کر رہا ہے یہاں پر، شہر عظمتہ وکرمتہ وشرفتہ وفضلتہ علی الشہور، نام نہیں لے رہا، وہو شہر الذی فرضت صیامہ علی وہو شہر رمضان، بابو یہ ہے رمضان کا مہینہ، الذی انزلت فیہ القرآن، بابو اس مہینے کا کرم تو دیکھ، اس مہینے میں تو نے قرآن کو نازل فرمایا، ہدل الناس وبینات من الہدا والفرقان، وہ قرآن جو ہدایت ہے لوگوں کے لیے، اس کے اندر بینات ہیں، روشن آیات، روشن نشانیاں ہیں، روشن دلیلیں ہیں، من الہدا والفرقان، ہدایت کی بھی اور فرقان کی بھی، فرقان یعنی حق اور باطل کے اندر فرق پیدا کرنا، تمیز کرنا، وجعلت فیہ لیلۃ القدر، پالنے والے اس مہینے میں تو نے شب قدر کو قرار دیا ہے، اس مہینے کا دھڑکتا ہوا دل گویا وہ شب قدر ہے جو آنے والی، پتہ نہیں کب آنے والی لیکن ہے اس مہینے کے اندر، وجعلت فی لیلۃ القدر وجعلتها خیرا من الف شہر، اور پالنے والے یہ وہ مہینہ ہے جس میں تو نے شب قدر کو قرار دیا ہے، اور شب قدر کو ایسا قرار دیا ہے کہ یہ ایک رات ہے 1000 مہینوں سے بہتر ہے، 1000 مہینوں سے افضل ہے۔ اب اس طرح غور کیجئے گا، ایک سوال میں آپ کے ذہنوں میں ڈال رہا ہوں کہ یہ جو باتیں ساری میں خدا کو بتا رہا ہوں دعا پڑھتے ہوئے، پہلے تو پکارا یا علی یا عظیم یا غفور یا رحیم انت رب العظیم الذی لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، ٹھیک ہے، یہاں تو خدا کا تعارف تھا، پکار رہا ہوں اس کو، وَهَذَا شَهْرٌ عَظَّمْتَهُ وَكَرَّمْتَهُ وَفَضَّلْتَهُ وَشَرَّفْتَهُ وَفَضَّلْتَهُ عَلَى الشُّهُورِ وَهُوَ الشَّهْرُ الَّذِي فَرَضْتَ صِيَامَهُ عَلَيَّ وَهُوَ شَهْرُ رَمَضَانَ الَّذِي أَنزَلْتَ فِيهِ الْقُرْآنَ هُدًى لِّلنَّاسِ وَبَيِّنَاتٍ، یہ ساری باتیں میں خدا کو بتا رہا ہوں، خدا را یہ ہے، خدا را یہ ہے، خدا را یہ ہے، خدا را یہ ہے، تو کیا میں خدا کے علم میں اضافہ کر رہا ہوں؟ بھائی میں کیوں خدا کو بتا رہا ہوں؟ دعاؤں کا ایک کانسیپٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ دعا کے ذریعے پروردگار ہمیں میسج دے رہا ہوتا ہے اور ہماری زبان کے ذریعے ہی ہمیں سنا رہا ہوتا ہے، یہی کمال ہے اس دعا کا، کہ جیسے میں نے کہا یا علی یا عظیم یا غفور یا رحیم انت رب العظیم الذی لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، خدا کو لگا کہ میرا بندہ میرے پاس آ رہا ہے، خدا نے کہا ٹھیک ہے میرے بندے آیا ہے تو خالیات نہیں جائے گا، سن
هذا شهر نظمته وكرمته وشرفته وفضلته ولا شو. میرے بندے دیکھ کون سا مہینہ آ گیا ہے، یہ تو مجھے نہیں بتا رہا میرے بندے کہ اس مہینے میں نے روزے واجب کیے ہیں، اس مہینے میں قرآن نازل کیا ہے، اس مہینے میں شب قدر قرار دیے. میں تجھے بتا رہا ہوں کہ دیکھ یہ وہ مہینہ ہے جس پہ تجھ پر میں نے روزے فرض کیے ہیں، اس مہینے میں میں نے قرآن کو نازل کیا ہے، اس مہینے میں شب قدر کو قرار دیا ہے، یہ ایک رات ہزار مہینوں سے افضل ہے. توجہ کر، ضائع مت کر دینا اس مہینے کو، ڈونٹ بی اے لوزر. یہ وہ سیزن ہے جو وہ سیل لگی ہے جو سال میں ایک مرتبہ لگتی ہے، یہ گیارہ مہینے دوبارہ نہیں لگنے والی. یہ ebay.com نہیں ہے کہ ہر دوسرے دن نئی سیل آ رہی ہوگی، یہ سیل ایک مرتبہ لگتی ہے. یعنی پورے گیارہ مہینے ایک آیت پڑھو، ایک آیت پڑھنے کا ثواب ملے گا. یہ مہینہ ہے وہ سیل لگی ہوئی، ایک آیت پڑھو پورے قرآن کا ثواب ملے گا. مزاج بدل گیا پروردگار کا. وجعلتا خیر من الفشار. ہاں اب آنے کے بعد خدا سے دعا مانگو. یہاں پر آنے کے بعد اس کا تیسرا فیز شروع ہو رہا ہے، اور یہاں پر در حقیقت اب دست سوال دراز کیا، اب خدا سے مانگنا شروع کیا. اور میں کہتا ہوں کہ یہ دعا ہے نا، در حقیقت یہ دعا وہ ہے جو منیمم پرائس ہے اس مہینے کی. دیکھیں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، اس کی پرائسز میں دو ڈائمنشنز ہوتے ہیں، ایک منیمم پرائس ہوتی ہے، ایک میکسیمم پرائس ہوتی ہے. اس سے کم میں نہیں، زیادہ جتنی بھی ہو مسئلہ نہیں چلے گا. بیچنے والا کہتا ہے ٹھیک ہے میں اس سے کم میں بیچنے کو تیار نہیں ہوں، اتنا تو کم سے کم میں قیمت لوں گا اس کی. ہاں زیادہ تو بہت اچھی بات ہے، اس سے کم گھاٹے کا سودا ہے. پروردگار کہتا ہے دیکھ مومن، تجھے رمضان کا مہینہ دیا، اگر اس سے کم پر تو نے بیچ دیا تو نے گھاٹے کا سودا کیا، باقی تو کہاں تک جا سکتا ہے تجھے خود بھی نہیں اندازہ کہاں تک جا سکتا ہے. اس رمضان کے مہینے سے تو کیا کیا لے سکتا ہے تجھے نہیں اندازہ، لیکن دیکھ اس سے کم پر راضی مت ہونا. کس سے کم پر؟ فیا ذل من ولا یمن علیک. ذل من، اے احسان کرنے والے پروردگار، ولا یمن علیک، تجھ پر کسی قسم کا کوئی احسان نہیں کیا جا سکتا. من علیہ، مجھ پر احسان کر دیں. کیا احسان کر دیں؟ بے فکا کے رقبتی من النار، معبود مجھ پر اتنا احسان کر دیں میرے اس گردن کو جہنم کی آگ سے آزاد کر دیں. بد نصیب ہے وہ مومن، یعنی یہ اپنے الفاظ نہیں ہیں، شہزادی کون ہے حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے الفاظ. بد نصیب ہے وہ مومن جو رمضان کا مہینہ گزر جائے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا سکے. بد نصیب ہے، واقعا بد نصیب ہے. منا علیہ بے فکاؤں کے رقبت ہی من النار، بابو اتنا احسان کرتے جہنم کی آگ کو مجھ پہ حرام کرتے، میرے اس گردن کو جہنم کی آگ سے آزاد کرتے. فی من تمنا علیہ، ان لوگوں میں شامل کرتے جن پر تو نے احسان کیا. وادخلن الجنہ، اور میرے بابو دوسرا کرم یہ کر دے کہ مجھے جنتی بنا دے. اگر یہ دو چیزیں حاصل ہو گئیں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں اس کے علاوہ کوئی دعا نہ مانگیں، ہر دعا مانگیں، خدا ہر ایک کی سننے والا ہے، ہر دعا کو سننے والا ہے. لیکن سمجھانا یہ ہے کہ اگر یہ دعائیں قبول ہو گئیں تو اگر فرض کر لیں کہ بیمار گھر میں صحت یاب نہیں ہوا، اتنا فرق نہیں پڑے گا. فرض کر لیں وہ کاروبار کی ڈیل فائنل نہیں ہو سکی، کوئی مسئلہ نہیں ہے. فرض کر لیں اپنا گھر نہیں بن سکا، اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. میں نہیں کہہ رہا ہوں نہیں مانگے، ضرور مانگے، بیماری کی شفا بھی مانگے، اپنا گھر بھی مانگے، کاروبار بھی مانگے، بچوں کی شادی بھی مانگے، امتحانوں میں کامیابی مانگے، سب کچھ مانگے. لیکن اگر وہ سب کچھ مل گیا لیکن آخر میں انسان جہنمی بن گیا، اس سے بڑا نقصان نہیں ہے. منا علیہ بے فکاؤ کے رقبتی من النار، رمضان کے مہینے کا جو مرکزی ترین نقطہ ہے وہ ہے جہنم کی آگ سے نجات. اس موضوع کو مزید الیبریٹ کروں گا انشاءاللہ شب قدر کے موضوع میں، کہ کس طرح سے رمضان کے مہینے کی مرکزیت جو ہے وہ ہے جہنم کی آگ سے نجات کا مہینہ، اپنے آپ کو بچاؤ. لہٰذا ذہن گرامی، میں سمجھتا ہوں کہ ہر مومن کو رمضان کے مہینے کے پہلے دن سے
ایک مرتبہ 10 منٹ 15 منٹ 20 منٹ میں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ وقت بھی نہیں لگے گا، 10-15 منٹ کے لیے دنیا کے ہر چیز سے رشتہ توڑ کے انسان 10 منٹ کے لیے بیٹھ جائے، 15 منٹ کے لیے بیٹھ جائے، اپنے اور خدا کے درمیان ایک کاغذ لے، ایک قلم لے، اپنے ہاتھوں سے لکھے، معبود یہ میں نے غلطیاں کی ہیں اور یہ کر رہا ہوں، خدا را اس پریکٹس کو کیجئے، یو ول انجوائے. 10 منٹ کے لیے بیٹھ جائیے، ایک کاغذ ایک قلم لے کر، معبود یہ غلطیاں کر رہا ہوں، اب بھی میرے زبان پر گالی ہے، اب بھی میرے گھر میں میوزک ہے، اب بھی میرے گھر میں بے حجابی ہے، اب بھی مثال کے طور پر چو گناہ لکھتے جائیے. خدا سے دیکھیں، آپ لوگ اس مثال کو بہت بہتر سمجھیں گے، شاید باہر والا نہ سمجھ سکے اتنی آسانی سے. وہ افراد جن کو ابھی تک گرین کارڈ نہیں ملا، نیشنلٹی نہیں ملی یہاں کی، کتنا زیادہ حساس ہوتے ہیں، یہ بھی نہ ہونے پائے، وہ بھی نہ ہونے پائے، فون پر یہ جملہ استعمال مت کرنا، یہ لفظ زبان پہ نہیں آنا چاہیے، اردو میں بات کرنا، انگریزی میں بات مت کرنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ ہمارا گرین کارڈ ہاتھ سے نکل جائے، کہیں ایسا نہ ہو یہ اپروو نہ ہو سکے. یعنی جس انسان کو سیریسلی گرین کارڈ چاہیے اس کا طریقہ کار اور ہوتا. وہ یہ بھی پسند نہیں کرتا کہ حتیٰ جو ہے وہ ٹریفک سگنل کو توڑنے کا ٹکٹ اس کے کھاتے میں ہے کہ میں نے اتنی سی مخالفت بھی کی قانون کی. Why? Because we are serious. ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں یہ کام تو کرنا ہے. اگر واقعی کرنا ہے تو صرف زبانی کلامی ایسا نہیں کہ مسلح میں دعا مانگتے رہتے، پروردگارہ گرین کارڈ دے دے، پروردگارہ گرین کارڈ دے دے، پروردگارہ گرین کارڈ دلا دے، اور سارے کے سارے جناب علی قانون کی خلاف ورزی کریں جو امریکہ کا قانون ہے. کرتے مسلح پر دعا اپنی جگہ، لیکن قانون کی خلاف ورزی نہ کرنا اپنی جگہ. تو اگر ایک گرین کارڈ حاصل کرنے کے لیے انسان کے عمل اتنا تبدیل ہو جاتا ہے، انسان اتنا حساس ہو جاتا ہے، تو اگر واقعا خدا سے جہنم کی آگ سے نجات مانگنی ہے تو کردار میں تبدیلی آنی چاہیے کہ نہیں آنی چاہیے؟ آنی چاہیے. من علی بفقاک رخاتی من النار فی من تمن علی وادخلن الجنہ برحمتک یا ارحم الراحمین. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد پر. اذان گرامی ہے 2-4 منٹ، تو میں چاہ رہا ہوں کہ ایک دو آیتیں میں مزید پڑھ ڈالوں جلدی سے، تاکہ جو ہے وہ مجھے نہیں لگ رہا کہ سورہ یاسین مکمل کر پائیں گے اس مبارک مہینے میں، لیکن پھر بھی دیکھیں شاید اگر ہو گیا. ہم نے یہاں تک بات پڑھی تھی کہ یاسین والقرآن الحکیم، قرآن حکیم کی قسم تم مرسلین میں سے ہو، صراط مستقیم پر ہو، یہ قرآن عزیز الرحیم پروردگار کی نزل کردہ کتاب ہے، اے حبیب تاکہ تم اس قوم کو ڈراؤ کہ جن کے آبا و اجداد کو نہیں ڈرایا گیا، وہ غفلت کے عالم میں ہیں، ان پر اکثر پر حق بات واضح ہو چکی ہے لیکن ایمان نہیں لا رہے ہیں. ان نہ جعلنا فی اعناقہم اغلالا فہی علی الاذقان فہم مقمحون، ان کے گردوں میں ہم نے طوق باندھ کے رکھے ہوئے ہیں اور وہ ٹھوڑیوں تک آئے ہوئے ہیں، لہٰذا ان کی کیفیت یہ ہے کہ ان کے سر آسمان کی طرف اٹھے ہوئے ہیں، یہ کچھ نہیں دیکھ پا رہے. اس کے باوجود جعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا، ان کے ہم نے سامنے بھی جو ہے وہ ایک بند باندھ کے رکھا ہوا ہے، ان کے پیچھے بھی ہم نے دیوار کھڑے کر کے رکھی ہوئی ہے. واخشیناہم، پھر ان کی آنکھوں کو ہم نے بند کر دیا ہے. فہم لا یبصرون، انہیں کچھ نظر نہیں آ رہا، یہ اندھے ہو چکے ہیں مولا کائنات کی ولایت سے، لہٰذا اب انہیں پروردگار عالم ان کو دکھانے کو، راستہ دکھانے کو تیار نہیں ہے، اس لیے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن پر قول ثابت ہو چکا تھا، اس کے باوجود ایمان لے کر نہیں آئے، لہٰذا یہ ہٹ دھرمی کی سزا ہے. اس کے بعد قرآن مجید ایک اور آیت میں خلاصہ کر رہا ہے، بات کو سمیٹ رہا ہے، اور اس کے بعد ایک نئے موضوع پر بات شروع ہو رہی ہے. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، اے حبیب یہ لوگ گمراہی کے اس لیول پر پہنچ چکے ہیں کہ تم چاہے انہیں ڈراؤ چاہے نہ ڈراؤ، یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. یعنی ان پر کام کرنا نہ کرنا یکساں ہے، یہ ہٹ دھرمی کے اس لیول پر آ چکے ہیں. اور اذن گرامی، اگر کبھی ایسا لگے کہ دعا قبول ہونے والی ہے تو ضرور یہ دعا اپنے جملوں میں شامل کیا کریں کہ پالنے والے ہٹ دھرمی کے اس لیول سے بچا لینا، کہ جہاں انسان ہٹ دھرمی کے اس لیول پہ آ جائے کہ جہاں بس ختم طے ہو گیا کہ نہیں سننا، اندر تو ہم املن تو دینم لا یومینو، نہیں سننے والے. اور ہمارے چھٹے امام حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی حدیث کا ایک حدیث کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. فرماتے ہیں مومن کے تشبیہ، یعنی یہ جسے ہم کہتے ہیں کچھ بلکہ کئی ساری احادیث ہیں جو سمبولک احادیث ہیں اہل بیت اطہار کی،
جس میں انہوں نے جو ہے وہ یوں سمجھ لیجئے کہ ڈیفائن کیا ہے ایک ظاہر چیزوں کا سہارا لے کر. فرماتے ہیں قلب انسان جو ہے وہ وائٹ ہے, سفید ہے, نورانی ہے, روشن ہے. جب انسان گناہ کرتا ہے تو اس پر ایک بلیک سپاٹ آ جاتا ہے, ایک دھبا لگ جاتا ہے. اگر انسان توبہ کر لے یہ سپاٹ ہٹ جاتا ہے, ختم ہو جاتا ہے. لیکن اگر توبہ نہ کرے پھر گناہ کرے یہ سپاٹ تھوڑا سا بڑا ہو جاتا ہے, یہ دھبا تھوڑا سا بڑا ہو جاتا ہے. بڑا ہوتے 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 اتنے گناہ کرتا ہے انسان, اتنے گناہ کرتا ہے کہ آخر میں قلب مکمل طور پر سیاہ بلیک ہو جاتا ہے. اس کے بعد پھر توبہ کام نہیں آتی. ایک اس لیول پر آ جاتا ہے کہ بس مزید اب اس میں اصلاح کی گنجائش باقی نہیں رہتی. شاید یہ وہ لیول ہے. سواؤن علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. محمد اے پیغمبر اب تم بھی اگر آؤ گے اور تم جیسا نبی بھی ان کی ہدایت کرے گا, انذار کرے گا, یہ نہیں لانے والے ایمان. انما تنذر من اتبع الذکر وخشی الرحمن بالغیب. اے حبیب یہ ایمان نہیں لانے والے, چاہے ڈراؤ چاہے نہ ڈراؤ. تم صرف ان کو ڈرا سکتے ہو جن کے اندر دو خصوصیات ہوں, یعنی تمہاری بات وہی ایکسیپٹ کریں گے, تمہاری بات وہی سنیں گے جن کے پاس کم سے کم دو خصوصیات ہوں گی. انما تنذر من اتبع الذکر, نمبر ایک جس کے پاس اتباع ذکر ہو, اور نمبر ٹو وخشی الرحمن بالغیب, اور جو تنہائی میں پروردگار عالم کی خشیت دل میں رکھے ہوئے. من اتبع الذکر وخشی الرحمن بالغیب, جو ذکر کا اتباع کرے تنہائی میں اپنے پروردگار کا خوف اپنے دل کے اندر رکھے, اور اگر ایسا ہے فبشرہ بمغفرت و اجر کریم. تو اے معبود, تو اے محمد, اے حبیب, ان کو دو چیزوں کی بشارت دے دو. نمبر ایک مغفرت, ان کے گناہ بخش دیے گئے. اجر کریم, انہیں بہترین اجر ہے جو ملنے والا. ان دونوں چیزوں کی بشارت ان کو دے دو اگر ان کے پاس وہ کیفیت ہے کہ یہ اتباع ذکر کر رہے ہیں اور خشیت رحمان بالغیب کے حامل ہیں. اتباع ذکر کیا ہے, خشیت رحمان بالغیب کیا ہے, کس طرح سے مغفرت اور اجر کریم کو ان دونوں چیزوں سے ریلیٹ کریں گے, انشاءاللہ کل اس موضوع پر بات کو ہم آگے بڑھائیں گے. ایک جملہ ذکر مصائب کا تاکہ معمول کے مطابق ہماری گفتگو کا اختتام بہرحال ذکر اہل بیت اور مصائب اہل بیت پر. ایک جملہ ذہن گرامی شہزادہ ابوالفضل عباس کے بارے میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں. کافی دن ہو گئے مولا عباس کا تذکرہ نہیں ہوا مصائب میں. صرف ایک جملہ اور گفتگو مکمل ہو جائے گی. یہ تو آپ سب جانتے ہیں کہ مولا ابوالفضل عباس کی شخصیت وہ شخصیت ہے کہ جن کے تعارف کے لیے ایک جملہ بڑا کافی ہے, اور میں نے بزرگ علماء سے جملہ سنا ہے کہ ساری کائنات میں کوئی بھی مومن اگر پریشان ہوتا ہے تو اہل بیت اطہار کے دروازے پر آتا ہے. لیکن کربلا کا میدان اس بات کا گواہ ہے کہ جب اہل بیت اطہار پریشان ہوئے تو عباس کے دروازے پر آئے. ظاہر سی بات ہے بہت زیادہ تفصیلی مسائل نہیں پڑھنے, ایک جملہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں. کربلا کے میدان میں زینب کی چادر کا سہارا عباس, سکینہ کی پیاس کا سہارا عباس, حسین کے قوت بازو عباس. مصائب کا ایک جملہ ہے جو میرے مولا حسین نے اس وقت پڑھا جب شہزادہ ابوالفضل عباس سے دنیا سے رخصت ہو گئے. جب کربلا کے میدان میں آئے مولا ابوالفضل عباس کے جنازے پر جب بیٹھے
اور جب میرے مولا نے دم دے دیا تو بڑی حسرت و یاس کے عالم میں حسین نے عربی کا ایک شعر پڑھا, اس کا ترجمہ. فرمانے لگے عباس تو ہمیں چھوڑ کر چلے گئے. میرے بھائی عباس, تمہارے جانے سے کچھ اور نہیں, اتنا فرق ضرور پڑھا, کل تک جو آنکھیں سویا کرتی تھیں وہ اب جاگا کریں گی, جو جاگا کرتی تھی وہ سویا کریں. اس کا مطلب کیا؟ اس کا مطلب بڑا سادہ سا ہے, یعنی عباس کل تک فوج اشقیہ کو چین نہیں آتا تھا, نیند نہیں آتی تھی کہ حسین کے لشکر کا علمدار زندہ ہے, ابوالفضل عباس زندہ ہے. انہیں ان کی نیندیں اڑ رہی تھیں کہ عباس زندہ, آج سے وہ سویا کریں گے, اب عباس نہ رہا. لیکن میرے بھائی عباس, کل تک زینب کو نیند آ جاتی تھی, میرا بھیا عباس زندہ. کل تک سکینہ سو جاتی تھی, میرا چچا زندہ ہے. لیکن عباس اب تم چلے گئے تو اب نہ زینب کی آنکھوں میں آرام ہوگا, نہ سکینہ کی آنکھوں میں چین ہوگا, اس لیے کہ نہ زینب کی چادر کا سہارا باقی بچا, نہ سکینہ کی پیاس کا سہارا. روزگار تجھے واسطہ محمد والے محمد کا, ہمارے اس قلیل توسل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. پالنے والے غم محمد والے محمد کے سوا کوئی غم ہماری زندگی میں شامل نہ فرما. محبود ہمارے ناسوں کو رومال حضرت زہرہ میں جگہ عنایت فرما. پالنے والے محمد والے محمد کا واسطہ ہم سب کے تمام گناہ نے کبیر اور صغیرہ کی مغفرت فرما. معبود گناہوں پر اصرار سے بچنے کی توفیق ہم سب کو عنایت فرما. رمضان کے مہینے میں تو اسے وعدہ کرتے ہوئے اپنی زندگی میں پیش آنے والے گناہوں سے بچنے والوں میں ہم سب کا نام شامل فرما. معبود اس مقدس مہینے میں ہمارے ناقص عبادتوں کو اپنے کامل کرم کے تفائل سبب شرف قبولیت عنایت فرما. پالنے والے جو رمضان کے مہینے کی دعاؤں کا خلاصہ ہے, اس اعتبار سے جہنم کی آگ سے بچنے والوں میں میرے معبود ہم سب کا نام شامل فرما. محمد والے محمد کا واسطہ جو بیمار ہیں, جو مورد نظر ہیں, بالخصوص جن کے لیے دعائے صحت کی التماس ہے, بیماری کربلا کے صدقے میں جلد از جلد صحت کلی عنایت فرما. پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. بے اولادوں کو اولاد صالحہ عنایت فرما. بے روزگاروں کم روزگاروں کے رزق حلال و طیب, بے کثرت و برکت و وسعت عنایت فرما. دنیا میں جہاں بھی اہل بیت اطہار کے چاہنے ماننے والے موجود ہیں, سب کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما. قلب مقدس امام زمانہ کو ہم سب سے راضی و خوشنود فرما. ہمارے ان گناہگار آنکھوں کو مولا کے دیدار سے منور فرما. امام کے سچے شیعوں میں, سچے انتظار کرنے والوں میں, سچے محبت کرنے والوں میں ہم سب کا نام شامل فرما. اپنی آخری حجت امام عصر و زمان کے ظہور میں تعجیل فرما. ایک مرتبہ سورہ حلم, تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت, تمام مرحومین کے صالح ثواب کے لیے جن کے نام سامنے لکھیں, عمومی طور پر تمام مرحوم مومنین مومنات, بالخصوص حاضرین کے مرحومین اور حالیہ واقعات کے شہدا کے صالح ثواب کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اهدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اٹھتے اٹھتے ایک مرتبہ صلوات پڑھتے ہیں باواز بلند محمد علی محمد. صلی اللہ علیک یا ابا عبد اللہ, السلام علیک یا ابا عبد اللہ, السلام علیک یا ابن رسول اللہ, السلام علیک ولا جدک و ابیک, السلام علیک لحمک و اخیک, السلام علیکم ولعلمۃ الماسم نمن ولدک و بنیک, السلام علیکم والجمیل متشہدن معاک و رحمۃ اللہ وبرکاتہ, السلام علیکم ابو الفضل عباس ابن عامر المؤمن صاحب اللواء بالقربى حامی الضعین بطل القمیع العمید قمر بنی ہاشم باب الحوائج و رحمۃ اللہ وبرکاتہ, السلام علیکم غریب الغرباء, السلام علیکم من الضعفاء والفقراء, السلام علیکم شمس شموس فائنس النفوس, السلام علیکم ایل مطفون بیغزتوس, السلام علیکم مغز شیعت والزوار فی یوم الجزا, السلام علیکم سلطان العرب والعجم, السلام علیکم ابو الحسن علی ابن موسیٰ رضا رحمۃ اللہ وبرکاتہ, السلام علیکم صاحب الزمان, السلام علیکم خلیفۃ الرحمن, السلام علیکم امام الانس والجان, السلام علیکم مظہر الایمان, السلام علیکم شریک القرآن, جعلنا من اعوانک وانصارک, رحمۃ اللہ وبرکاتہ.